औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज की मेरी ये वीडियो हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम के बारे में है कि उनका किस्सा क्या था और हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम और उनके गधे का मोजज़ा कि दोनों जो 100 साल तक गहरी नींद सोए रहे, तो अल्लाह पाक ने उन्हें क्यों 100 साल तक गहरी नींद में रखा और जब वो उस नींद से बेदार हुए तो यहूदियों ने आपको देखकर क्या कहना शुरू कर दिया और आपसे क्या सलूक किया और आपके घर में रहने वाली बुढ़िया ने आपको दोबारा ज़िंदा होने पर क्या निशानी मांगी और यहूदी हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा क्यों कहते थे। इन तमाम सवालात के जवाबात मैं आपको अपनी आज की इस वीडियो में दूंगी। आपका नाम उज़ैर अलैहिस्सलाम और आपके वालिद का नाम ज़रोखा था। बाज़ रवायात में है कि आपकी कब्र मुबारक दमिश्क में है। हज़रत अबू हुरैरा के मुताबिक जब बख्त नसर ने बहुत से लोगों को कैद किया तो उनमें आप भी थे। उस वक़्त आप बच्चे थे। जब आप 40 साल के हुए तो अल्लाह ताला ने आपको हिकमत व दानाई अता फ़रमाई। आपको सबसे ज़्यादा तौरात याद थी और तौरात का इल्म भी सबसे ज़्यादा आपको था और आपका तज़किरा अम्बिया अलैहिस्सलाम के साथ होता था। हज़रत अब्दुल्ला से रवायत है कि हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम ही वो शख्सियत हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने 100 बरस की मौत देकर फिर उसे दोबारा ज़िंदा किया। आपका शुमार मुत्तकी और ज़ेरिक इंसानों में होता था। एक रोज़ आप अपनी ज़मीन की देखभाल से वापसी पर एक जगह से गुज़र रहे थे। एक वीरान जगह से आपका गुज़र हुआ। दोपहर का वक़्त था और गर्मी महसूस हो रही थी। आप अपने गधे पर सवार थे। गधे पर से उतरे और एक टोकरी जानवर के लिए चारा और दूसरी टोकरी में अंगूर थे। आपने उसी वीरान इमारत के साए में बैठकर अपना प्याला निकाला, उसमें अंगूरों का रस निचोड़ा, फिर टोकरी में से सूखी रोटी निकाली, फिर अंगूर के प्याले में सूखी रोटी को भिगोने के लिए कुछ देर के लिए रख दिया। रोटी नरम होने के इंतज़ार में आप दीवार के साथ पाँव का सहारा लगाकर लेट गए। इसी इसना में आपकी नज़र छत पर पड़ी कि वो अपने अर्श पर खड़ी है और उसके मकीन हलाक हो गए हैं। उनकी बोसीदा हड्डियाँ मौजूद हैं। तो बेसाख्ता आपकी ज़ुबान से निकला, इनकी मौत के बाद अल्लाह ताला इनको कैसे ज़िंदा करेगा। अल्लाह ताला ने आपके पास उसी वक्त मौत का फ़रिश्ता भेजा। उसने आपकी रूह कब्ज़ कर ली और 100 बरस तक अल्लाह ताला ने आपको मौत की आगोश में सुलाए रखा। जब 100 बरस मुकम्मल हुए और इस दौरान बनी इसराइल में बहुत से नए हालात व वाक़यात रूनुमा हो चुके थे, तो फिर अल्लाह ने आपके पास एक फ़रिश्ता भेजा। उसने आपका पहले दिल बनाया ताकि आप समझ सकें, फिर आपकी आँखें बनाई ताकि उनके साथ आप देख सकें कि अल्लाह ताला मुर्दों को किस तरह ज़िंदा करता है। फिर तख्लीक का आगाज़ हुआ। आप देखते और समझते जा रहे थे। मुख्तलिफ़ अज्ज़ा जमा हो रहे थे, हड्डियाँ जमा हुईं, उन पर गोश्त चढ़ा, बाल और फिर जिस्म में रूह डाली गई। आप ये सब कुछ देखते जा रहे थे। फिर उठकर बैठ गए। फ़रिश्ते ने दरियाफ़्त किया, आप कितना अरसा ठहरे हैं? आपने फ़रमाया, 1 दिन या दिन का कुछ हिस्सा ठहरा हूँ, क्योंकि आप दोपहर के वक़्त आराम करने के लिए यहाँ रुके थे और दोबारा दिन के आखिर में उठे तो सूरज अभी ग़रूब नहीं हुआ था। बाद में फ़रमाया, दिन का कुछ हिस्सा अभी एक रोज़ मुकम्मल नहीं हुआ। फ़रिश्ते ने कहा, आप यहाँ 100 बरस ठहरे हैं। अपने खाने और पीने के सामान की जानिब देखें, यानी सूखी रोटी और उसके जौ के प्याले में निचोड़ा था, दोनों उसी हालत में मौजूद हैं। इनमें कोई तब्दीली रूनुमा नहीं हुई। इसी तरह इंजीर और अंगूर बग़ैर किसी तब्दीली के बिल्कुल उसी हालत में हैं। ये बात सुनकर आपके दिल में ख़्याल आया, ये कैसे हो सकता है? तो फ़रिश्ते ने कहा, अपने गधे को देखो। आपने देखा तो वो बिल्कुल बोसीदा हड्डियाँ बन चुका था। फ़रिश्ते ने गधे की हड्डियों को आवाज़ दी तो वो हर जानिब से इकट्ठी होकर एक जगह जमा हो गई। फिर हड्डियों पर गोश्त और जिल्द का लिबास चढ़ा दिया गया। फिर जिल्द पर बाल उग आए। फिर फ़रिश्ते ने उसमें फूंक मारी तो गधा अपने सर और कानों को ऊपर उठाते हुए उठ खड़ा हुआ
اور آواز نکالنے لگا۔ اس نے سمجھا کہ قیامت قائم ہو گئی ہے۔ اس کے بارے میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ اپنے گدھے کی جانب دیکھو اور تاکہ ہم تمہیں لوگوں کے لیے نشانی بنائیں، اور ہڈیوں کی جانب دیکھو ہم ان کو کیسے اٹھاتے ہیں اور ان پر گوشت چڑھاتے ہیں، یعنی گدھے کی ہڈیوں کی جانب دیکھو ہم انہیں کیسے جوڑوں کے ساتھ ملاتے ہیں اور وہ کس طرح بغیر گوشت کے گدھے کی شکل اختیار کرتی ہیں، پھر دیکھنا ہم کس طرح اس پر گوشت چڑھاتے ہیں۔ جب حقیقت ان کے لیے واضح ہوئی تو کہنے لگے، مجھے علم ہے کہ اللہ یقیناً ہر شے پر قدرت رکھتا ہے، یعنی وہ مردے کو زندہ بھی کر سکتا ہے اور ہر شے اس کی قدرت میں ہے۔ حضرت عزیر پھر گدھے پر سوار ہو کر اپنے محلے میں تشریف لائے تو لوگوں نے آپ کو پہچاننے سے انکار کر دیا۔ نہ تو لوگ آپ کو پہچان رہے تھے اور نہ آپ ان لوگوں کو، اور آپ کو اپنے گھر کا بھی پتہ نہ تھا۔ اندازے کے مطابق اپنے گھر میں داخل ہوئے تو ایک انتہائی ضعیف خاتون بیٹھی تھی جو آنکھوں سے اندھی تھی۔ اس کی عمر 120 برس تھی اور وہ آپ کی باندی تھی اور آپ کو اچھی طرح پہچانتی تھی، مگر اب بڑھاپے کے باعث اس کے اعصاب جواب دے چکے تھے۔ آپ نے اس سے فرمایا، کیا یہ عزیر کا گھر نہیں ہے؟ اس نے جواب دیا، ہاں، یہ عزیر علیہ السلام کا ہی گھر ہے۔ یہ کہہ کر وہ کہنے لگی، میں نے اتنے برسوں سے کسی کو عزیر کا ذکر کرتے ہوئے نہیں دیکھا، لوگ انہیں بھول چکے ہیں۔ آپ نے فرمایا، میں عزیر ہی ہوں، اللہ نے مجھے اب دوبارہ زندہ کیا ہے۔ اس نے کہا، حضرت عزیر علیہ السلام کو فوت ہوئے عرصہ ہو چکا ہے۔ مریض اور مصیبت زدہ لوگوں کے لیے جب وہ دعا کرتے تھے تو وہ فوراً ٹھیک ہو جاتے تھے۔ آپ اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائیں کہ وہ میری بینائی لوٹا دے تاکہ میں آپ کو دیکھ سکوں۔ اگر آپ واقعی حضرت عزیر ہوئے تو میں آپ کو پہچان لوں گی۔ چنانچہ آپ نے رب ذوالجلال کے حضور دعا فرمائی اور اپنا ہاتھ اس کی آنکھوں پر پھیرا تو وہ ٹھیک ہو گئی۔ آپ نے اس کا ہاتھ پکڑ کر فرمایا، اللہ کے حکم سے کھڑی ہو جا۔ اللہ نے اس کی دونوں ٹانگیں درست فرما دیں، وہ تندرست ہو کر کھڑی ہو گئی، گویا کہ کسی رسی سے آزاد ہو گئی ہو۔ اس نے جب آپ کو دیکھا تو پکار اٹھی، میں گواہی دیتی ہوں کہ آپ ہی حضرت عزیر علیہ السلام ہیں۔ پھر وہ بنی اسرائیل کے ایک محلے کی طرف چلی گئی۔ وہ لوگ اس وقت اپنی محفل اور مجلس سجائے بیٹھے تھے۔ حضرت عزیر علیہ السلام کا ایک لڑکا جو کہ 118 سال کا بوڑھا تھا اور وہ آپ کے بوڑھے پوتے بھی اسی مجلس میں موجود تھے، اس نے انہیں پکار کر کہا، یہ دیکھو، عزیر علیہ السلام تشریف لائے ہیں۔ لوگوں نے اسے جھٹلا دیا۔ تب اس نے کہا، میں تمہاری فلاں باندی ہوں، انہوں نے میرے رب ذوالجلال سے دعا فرمائی تو اللہ نے میری بینائی مجھے لوٹا دی اور میرے پاؤں بھی ٹھیک ہو گئے۔ ان کا کہنا ہے کہ اللہ نے انہیں 100 سال تک موت کی آغوش میں سلائے رکھا اور اب زندہ کیا ہے۔ لوگ اٹھ کر آپ کے پاس آئے اور آپ کو غور سے دیکھنے لگے کہ آپ کے بیٹے نے کہا، میرے والد کے دونوں شانوں کے درمیان ایک سیاہ تل تھا، جب آپ کی شانوں سے کپڑا ہٹایا گیا تو آپ حضرت عزیر ہی نکلے۔ تب بنی اسرائیل نے کہا کہ حضرت عزیر علیہ السلام کے سوا کسی کو تورات زبانی یاد نہ تھی، اور بخت نصر نے تورات کو نذر آتش کر دیا تھا۔ اب تورات کا اتنا حصہ باقی ہے جو کسی کسی کو یاد ہے، لہٰذا آپ ہمیں تورات لکھ دیں۔ آپ کے والد سروخا نے بخت نصر کے زمانے میں تورات ایک ایسی جگہ دفن کر دی تھی کہ جس کے بارے میں حضرت عزیر علیہ السلام کے سوا کسی کو معلوم نہیں تھا۔ آپ لوگوں کو وہاں لے کر چل دیے۔ وہاں پہنچ کر اس جگہ کو کھودا تو تورات نکال لی جس کے ورق پوشیدہ ہو چکے تھے اور تحریر مٹ چکی تھی۔ آپ ایک درخت کے سائے میں بیٹھ گئے اور بنی اسرائیل آپ کے گرد جمع تھے۔ اتنے میں آسمان سے 2 شہاب آئے اور آپ کے پیٹ میں داخل ہو گئے۔ آپ کو فوراً تورات یاد ہو گئی اور آپ نے بنی اسرائیل کو لکھوا دی۔ اسی بنا پر یہودی حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہتے تھے، ایک تو اس وجہ سے کہ وہ شہاب آپ کے شکم مبارک میں داخل ہوئے، دوسرے اس وجہ سے کہ آپ نے انہیں تورات نئے سرے سے لکھ کر دی اور پھر آپ بنی اسرائیل کے معاملات کے نگہبان ٹھہرے۔ آپ نے سواد عراق کے علاقے میں دیر
قبر کے پاس بیٹھ کر انہیں نئے سرے سے تورات لکھ کر دی، اور جس بستی میں آپ کا انتقال ہوا تھا اسے سائر آباد کہا جاتا تھا۔ اللہ پاک قرآن پاک میں فرماتے ہیں، اور تاکہ ہم تمہیں لوگوں کے لیے نشانی بنائیں، یعنی بنی اسرائیل کے لیے، اور یہ نشانی اس طرح تھی کہ حضرت عزیر اپنے بیٹوں کے ساتھ بیٹھے ہوتے، وہ بوڑھے اور آپ جوان ہوتے، کیونکہ وفات کے وقت آپ کی عمر 40 برس تھی، اور جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو دوبارہ زندہ فرمایا تو اسی طرح جوان تھے جس طرح فوت ہوئے تھے، اور ان کے بیٹوں کی عمر ان سے کہیں زیادہ تھی۔